سبني مريدان اي عقيدة مدن کے آئل اسا جلانے اي پیر صاحبان تفا بھلی کا چوتا اي سبني کے گزارا شاید عدم احترام سا ویرن اصل پیروگرام عدم احترام سا شاید مرزا علی سکے آنے آؤں نات رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے رائے دعوت جنس محمد صدیق کمبر صاحب هو چند اللہ کے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام دی اسا کے ناشری بدائیں محمد صدیق کمبر صاحب وسلم علیک یا حبیب اللہ سنائے گا يوم
الحمد لله سعيد جدا بيرو جماعة سكوري برا مهرباني بيرو بيرو برشة كم جو دين مشيا بيرلا مهند مشيا مجا فرزا مجا فرزا نيا امت ہے ناچی سمجھ ہے کہ حاضر آیا ہتے آئل ٹوٹل جیلانی جماعت عقیدت مند بن گادی ایرانیوں گادی جا بھی مرید ہتے جائے لگا انہوں سبنی کے ہتے جے انتظام ہے کہ اسا وٹ درگاہ تے حاضری دیدڑ سبنی نوکروں کے جے کہ اسا گد ہمیشہ گد رہن تھا آیتن کے عقیدت مندن کے دوستن کے انن کے سبنی کے اللہ دل میں من میں وجندو ا تو ونجو مجو محبوب ولی عبد القادر جیلانی پیر جا بچڑا ان جو اولاد سانگرے شریف مزار میں ستا ہے ان خرچ میں تئیں تے راج کھارایا سکو تھا ان وچ میں بھی کئی یاری اٹھیڑ پر نہ اللہ تعالی اواں کے پنجے پیارے ولی پیران پیر کے بچڑن کے در تے گھرائے اواں کے سب کچھ دین چاہے تو انہن جے صدقے سبحان اللہ سبحان اللہ مکھے مجھو ایمان مجھو یقین اج طاقت مجھے رب جیا پر جکے شے امید سا آیا ہے جکے جو خالی کرے آیا ہے جکے جکے مرادوں کھنی آیا ہے جکے بیمار آیا ہے جکے بے اولادی آیا ہے انشاءاللہ تعالی امید اللہ اللہ جے رسول پنتن پاک سبحان اللہ سب پنجو چھوجو بھرے پو روانہ تھا آمین خالی ہتھے کیڑ بدگی تو انشاءاللہ تعالی یہ آواں جے دل جی خواہش تمنا ایک خواہش ملا پورا مجا مسلمان بھائرو یاری شریف جے متعلق اواں کے کچھ بدائن چاہیں دوستو یاری چھا ہے تھوڑو خاموشی سا ائیں توجہ سا ٻڌجو اکثر کرے چھا تھی دعا ہے جو ماڻھو مجلسن ۾ ويندا آهن پروگرامن ۾ ويندا آهن واپس اچي چوندا آهن سائين مولوي صاحب عالم صاحب خطيب جيڪو بي آهي آئون ڪنهن جي فرقي وار سان مدد ته ڪو ڪنهن فرقي جي خلاف وڃا سڀ کي اللہ کي جواب ڏي ڏيڻو آهي پر جيڪو آهي سو اڄ تائين پنهنجي وڏائي پنهنجي حکمت هڪ جهان پيدا ڪري وہ کل جہان کل مخلوقات کا اگ میں پنجے نور مجا ایک نور پیدا کی سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر سست نہ تھی اس جمع سست لگ پہ آئے نعرہ تکبیر اللہ تعالیٰ
سبحان اللہ جنے فقط اللہ ہو کے کچھ نہ ہو نہ عرش ہو نہ فرش ہو نہ کرسی نہ لوہ نہ قلم ہو فرشتہ ہوا نہ انسان ہوا نہ جن ہوا نہ بشر ہوا کیر بھی کولو اللہ واحد ہو جنے پہنجے محبوب جو نور پیدا کریں تو پہنجے محبوب جو نور جکوا سوئی متھے نیارے اللہ جو دیدار کر سجدے نہ جائے سبحان اللہ سجدے میں لیا ویا بہزار سال ہکڑو سجدو کریا تسبیح پڑھے ہوں یا رحمان یا رحمان یا رحمان وری سجدے وہاں اتھی مجھے رب کریم دیدار کریں بے سجدے میں لیا ویا وری بہزار سال تسبیح علی یا رحیم یا رحیم یا رحیم بعد میں ٹے سجدے میں جدے پیا سجدہ پورا تھیا وری سجدہ شروع تھیا یا غفار بہزار سال یا روف بہزار سال اللہ اکبر بہزار سال جو شروع رب جو دیدار کندا وجن بہزار سال کا پوئے پر نہیں ان کا بعد میں سبحان رب العالی 2000 سال سبحان رب العظیم 2000 سال ہن توہاں کے اساں کے صرف اتری جان آئے اللہ تعالی جا 99 نالا ہے نوا یہ ہے نا گلائیدا وجو اللہ تعالی جا 99 نالا ہے پر علماء کرام جی محفل میں ویو جو خبروں بدو بدا جکے علماء حق ہیں ترقوے چون جاتا اللہ تعالی اللہ تعالی کیوں جا 1000 نالا ہے 1000 سال کوئی نہلیا بجا ان ٹائم جے علماء لکھ کر لکھیوا اللہ تعالیٰ جا عالمین سائیں جو نور جکو ہو انہوں نے مجھا تھوڑا ٹمن پاٹ اللہ تعالیٰ پیرے ہو پھوڑو باجے ہم بطن نتو چل سکا پر بطن نتو باجے جو پھوڑو گریو ہاتھ ابراہیم علیہ السلام کے پیدا کی حد اسماعیل علیہ السلام کے پیدا کی حد موسیٰ علیہ السلام کے حد عیسیٰ علیہ السلام کے ایک لکھ جری رب ورتو حد امام حسین علیہ السلام جی ارواح چاہے مجا مالک آؤں نانا مٹھڑے محمد کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم وہ نیکی کا دوس جو قیامت تائیں پوری کربلا کا ہوتی سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ جنے جیت جانور مرشد سیدنا عبدالقادر جیلانی محمد کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جو شان بیان کرنے جو حضرت عبدالقادر جیلانی جے ہو جے مجارب آؤں مجھے محبوب جو وہ شان قدس بیان قدس وہ شان بیان قدس جو تم اتے راضی تھی پوندے ऐं मूंखे उहा मंज़िल अता कंदे ऐं किरोड़े माण्हुनि खे फ़ाइदो रसाईंदुसि अबा ईअं आहे न असां सदाई तकरीर ॿुधो
ڏيئن آهي بي شڪ داهي حاجي ماتا کي قربان وڃان جو شان جڏهن محمد كريم کي نپايو پر داهي حليما کي نپايو داهي حليما کي محمد كريم نپايو سبحان الله هاڻي تئين سوچي پنهنجي ويندا ته محمد كريم کي نپايو داهي حليما غريب مسڪين هڪ عورت هئي چاري جنهن جي گهر صرف هڪڙي بڪري هئي تنهن ۾ به کير پهتو جڏهن محمد كريم کي کڻي اتي پهتيا تو ان گھر میں ان بکری میں ہکڑی بکری میں ایڈو کھیر پیدا تھو ایڈو کھیر پیدا تھو جو دائی حلیمہ وہ کھیر پیتی ہوئی پر مکے جا غریب مسکین سب دائی حلیمہ جے گھر بھی داوا اسا کے کھیر نہ ہوتا ہے دی لوٹ جو لوٹ جو بھری ہوئی سبحان اللہ ہاڑ تائی بتایو تو دائی حلیمہ محمد کریم کے بھائی پالے یا محمد کریم دائی حلیمہ جو گھر پہ ہلا ان بعد نبی سائیں 40 سال پاجے چاچے حضرت ابو طالب جے گھر آیا سدا افسوس اے گال جو ہے سدا افسوس اے گال جو ہے توجہ سان بجو سدا افسوس اے گال جو مسلمانو اسا جا مسلمان چاہے وہ اہل سنت جا ہوجن چاہے وہ وہابی ہوجن چاہے وہ تبلیغی ہوجن چاہے وہ کیڑی جماعت جا ہوجن آؤں پانچ اہل سنت کا شروع تو تھیا گھنا چڑھن تھا ابو طالب کے کافر نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں تو فرمائے اے محبوب جدے تو یتیم ہوئے تدے تجھی پرورش نہ آئے تو کہ کیڈو محبوب افضل گھر عطا کرے وہ گھر ان کا پوئے حضرت مولا علی کے سچی علی ایڈا مولا علی جو ہاتھ جلے متھے کرے اللہ جے رسول فرمایو من کنت مولا فہذا علی و اج کا پوئے پیڑی صرف علی ہو ان کا پوتیو مولا جے جے جو آؤں محمد مولا آیا مسلمان کے بڑھائے جو کچھ کو دین میں کا سختی کونے اب در مزارن تے نہ ونجو قبرن تے نہ ونجو گل پائن نہ ونجو عورتوں نہ ونجن ہی نہ ونجن کتھے لکھیل ہے اللہ جو رسول صدری ووکل نہیں ہو عورت تائی ووکل نہیں ہو عورت بھی ونجو سے بھی مرد بھی ونجو سکے تو آمی اللہ جو ولی تے ادب جو ایکڑو مقام ہے پر جے تڑے کڑے تئی اللہ دے ولی کے جے قبر کے بھاگو پائے تا جنو جو تھا پر پڑ متھے کھڑے ان دے ہٹھا محبت دے گڑو دا وجو یس بیعت بیعت شریعت دی گل میں تاں کے بیعت بیعت ان دے کرے اللہ دے ولی تے وجو پاک صاف تھی وجو اللہ دے ولی دے دربار تے وجو پنجے لائے ایک پنج پڑھ کے اڑو ٹھائے تمہیں پیش کریو جو اللہ جو ولی سوچے تے کیڑو ادب احترام سائے سبحان اللہ فخر تکبر یہ بڑو مجھے مالک کے جو ہے سبحان اللہ شیطان جو عالم ہوئی کو صرف لیکن تکبر مارا ان جڑو عبادت کار ہوئی کون ہوئی خدا کے کہیں جے عبادت کی پرواہ کون ہے اللہ تعالیٰ کے جو محتاج کون ہے رب کے
کے شروع کئی حضرت عبد القادر جیلانی کا بات شروع کی اگے پہ شروع کی حضرت عبد القادر جیلانی ہر مہینے جی یاری ماری پچھڑے محمد کریم صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم جو میلاد ملائی رہا سبحان اللہ پچھڑے محمد کریم صلی اللہ علیہ والہ وسلم جو میلاد ملائیندا ہوا پار چڑھے ہیں دنیا مجا برق مٹائے ہوں حضرت عبد القادر جیلانی کے توفت اللہ کے طرف کا معرفت یہ قصہ پانچ سمجھ کا زور ہے تو یہ توفو ملو ان کا پو نالو پیجی ہو شاری سائیں کے رادا بھائی جو سائیں سوڑے بھول آرائے اوسیا آنے مجھے آنے کا لیے دوسر کریو تھا انیا کاسا دعا ہوتی ہے یا کم بھی ہے ہر تعلیم والی انہیں جا بابا چاہ